बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पीपल्स पार्टी के अहम एमएनए आसफा भुट्टो जरदारी ने वफाकी बजट को मुस्तरद कर दिया। उसके बाद भी क्या पीपल्स पार्टी इस बजट को मंजूर करवाने में हुकूमत की मदद करेगी? बजट अवाम दुश्मन करार दिया है आसफा भुट्टो जरदारी ने, और आसफा भुट्टो जरदारी चीखती चिल्लाती हुई असेंबली में नजर आई कि बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग 18 घंटे तक जा पहुंची है। सिंध में, कराची में बिजली नायाब हो चुकी है, हैदराबाद से बिजली गायब है, सक्खर से बिजली गायब है। बड़े बड़े शहरों को तो छोड़ें, देहात में तो लाइट है ही नहीं, और कई खंभे उतर चुके हैं मुख्तलिफ मोबाइल टावर्स के। और उसके अलावा आज सरदार आसिफ अली जरदारी, जो अपने कबीले के सरदार हैं, जरदारी कबीले के, और आज IBA सेंटर सक्खर में मुख्तलिफ कबीलों के सरदारों से मीटिंग करेंगे और अमन अमान की सूरत हाल कैसे बहाल होगी उनसे ब्रीफिंग लेंगे भी और उनको ब्रीफिंग देंगे भी। बलूचिस्तान से आए हैं और यहाँ सिंध के बड़े ज़िला सक्खर डिवीज़न है, वहाँ पर जो है वो सरदारों से मीटिंग करेंगे। क्या मीटिंग होगी उस पर गुफ्तगू होगी। बत्ताखोर कराची, हैदराबाद, सक्खर, लाड़काना, जकाबाद में पहुँच गए हैं। वहाँ इन शहरों को छोड़कर कैसे बत्ताखोरी की जाती है वहाँ पर, इससे गुफ्तगू होगी। उसके अलावा आसफा भुट्टो जरदारी का तज़किरा किया कि उन्होंने बजट को मुस्तरद किया है। मौलाना फजल रहमान ने मुल्क की एजेंसीज़ को आड़े हाथों लिया है और उन्होंने कहा है कि वो 2024 में ख़तरों से खेल रहे हैं, और रिट जो सिंध और बलूचिस्तान से जो है वो अफवाज पाकिस्तान और एजेंसीज़ की ख़त्म हो चुकी है। इस पर मौलाना ने दो टोक गुफ्तगू की है, उस पर भी गुफ्तगू होगी। और MNA है शेर अफजल मरवत PTI के, उन्होंने मुस्तफ़ी क्यों होने का फ़ैसला किया है। तो शुरुआत करेंगे आसफा भुट्टो जरदारी से। आसफा भुट्टो जरदारी जो पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी सदर की बेटी हैं, छोटी साहिबजादी हैं, और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की बहन है। उन्होंने दो टोक अल्फाज में वफाकी बजट को मुस्तरद कर दिया है। वफाकी बजट के इजलास में पहली मरतबा पीपल्स पार्टी बायकाट करने के बाद पहुंची है, तो आसफा भुट्टो जरदारी को खिताब करने का मौका मिला, तो उन्होंने सिंध में लोड शेडिंग का तज़किरा किया और बजट को अवाम दुश्मन करार दिया। और बजट अवाम दुश्मन करार दे जब आसफा भुट्टो जरदारी, तो यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी ये लम्हे फ़िक्रिया है कि वो किस तरह इस हुकूमत का साथ देकर इस बजट को मंजूर करवाती है। एक तरफ तो आसफा भुट्टो जरदारी ने इसे सिंध दुश्मन नहीं बल्कि मुल्क दुश्मन बजट करार दिया है, और उसमें बजट में काफ़ी ऐसे चीज़ों की निशानदेही आसफा भुट्टो जरदारी ने की है जो मौजूदा हुकूमत ने उसमें डाल दी है IMF के कहने पर, IMF के मुतालबात पर। और पीपल्स पार्टी ने बायकाट किया था, सेशन का ना आने का फैसला किया था। अब जो है वो पीपल्स पार्टी मान गई है, लेकिन आसफा भुट्टो जरदारी ने दो टोक इस बजट को मुस्तरद किया है। अब पीपल्स पार्टी के लिए कड़ा इम्तिहान है कि वो आसफा भुट्टो जरदारी के बातों पर अमल करती है या इस मौजूदा हुकूमत का साथ देती है बजट पास करवाने में। बजट पास करवाना इंतहाई मौजूदा हुकूमत के लिए मुश्किल है अगर पीपल्स पार्टी उनका साथ नहीं देती है। सरदार सदर आसिफ अली जरदारी आज सक्खर आ रहे हैं और सक्खर में वो गुफ्तगू करेंगे मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों के साथ, और सरदारों से गुफ्तो शुनीद करेंगे, और गुफ्तो शुनीद करने के बाद वो जो है इन सरदारों से मीटिंग करेंगे और बताएंगे कि कैसे अमन अमान की सूरत हाल कायम हो सकती है लाड़काना डिवीज़न और सक्खर डिवीज़न में। और मुख्तलिफ जो 5 से 6 अजला हैं वहाँ पर अमन अमान की सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी है, और वहाँ पर कैसे निमटना है इन डाकुओं से, किस तरह जो है वो डाकुओं से अपने आप को महफूज रखना है, आवाम को महफूज रखना है। और दूसरी जानब यह भी चोमी गोइयाँ चल रही हैं कि काफ़ी अजला ऐसे हैं जिसमें अफवाज पाकिस्तान जो है वो अपनी छावनी कायम करना चाहती है, अपने जो है वो अड्डे कायम करना चाहती है। इस पर भी आसफ अली जरदारी जो है वो ब्रीफिंग देंगे सरदारों को, और उन्हें ये बताएंगे कि आपका महफूज होना इसी में है कि आप यहाँ पर छावनियाँ कायम करने दें, और अफवाज अगर आएगी तो डाकुओं का यकीनन खात्मा होगा। आप सुकून की नींद सोएंगे। जब सुकून की नींद सोएंगे तो अमन अमान कराची समेत सिंध भर में अवलीन तरजीह होगी। और इस पर आसिफ अली जरदारी जो है वो आज इनसे मीटिंग करेंगे सरदारों से। यकीनन
پیپلز پارٹی میں تمام کے تمام سردار ہیں سوائے ایک آدھے کے، باقی تو پیپلز پارٹی کے رہنما بیٹھے ہیں، سردار بنے، اور ان سے بریفنگ لینا اور ان کو بریفنگ دینا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ناظرین، سندھ کے بڑے شہر کراچی میں پہلے بھتہ خوری ہوا کرتی تھی، حیدرآباد میں ہوا کرتی تھی، سکھر میں ہوا کرتی تھی، اور اس کے علاوہ لاڑکانہ میں ہوا کرتی تھی، میرپور خاص میں ہوا کرتی تھی۔ اب وہ نواب شاہ سے نکل کر جیکب آباد میں بھتہ خوری پہنچ گئی ہے، گھوٹکی میں بھتہ خوری پہنچ گئی ہے، اور مختلف جو اضلاع ہیں شکارپور سمیت وہاں پر کندکوٹ کشمور میں بھتہ خوری سرگرم ہوئی ہے۔ بھتہ خوری کس چیز سے لی جاتی ہے؟ اگر کوئی اپنی کھیت کو پانی دیتا ہے تو اس سے بھتہ خور آ کر کہتے ہیں بھتہ دو بعد میں پانی چلاؤ۔ اگر کوئی زمین کو ہر چلاتا ہے تو اس سے پہلے وہ بھتہ خور آتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھتہ خوری دے دو، بھتہ دے دو، اس کے بعد ہر چلاؤ۔ اگر کوئی اپنی بھل صفائی کرتا ہے نہروں کی اپنی مدد آپ کے تحت، ان سے بھتہ لیا جاتا ہے۔ اگر کوئی کھیتی باڑی میں کام کرتا ہے تو ان سے بھتہ لیا جاتا ہے۔ بھتہ ہفتے وار نہیں ہوتا ہے، 2 دن کے بعد ہفتہ جو ہے وہ بھتہ لیا جاتا ہے، اور ہفتہ نہیں، مہینہ نہیں، فصل نہیں، لیکن ہر 2 دن بعد جو ہے وہ لوگوں سے بھتہ لیا جاتا ہے۔ اور کافی لوگ امن و امان کی صورتحال بگڑتی ہوئی دیکھ کر جو ہے وہ پولیس اور جو دیگر ادارے ہیں ان سے نا امید ہو کر جو ہے وہ ڈاکوؤں کو بھتہ دینا شروع کر دیا ہے۔ ٹھل تحصیل جو ہے وہ بھتہ خوروں کا مرکز بن چکا ہے، اس میں بڑے پیمانے پر لوگ نکلتے نہیں ہیں، اگر نکلتے ہیں تو بھتے دیتے ہیں۔ کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے، دکان کھولتے ہیں تو بھتے کے لیے پرچی آتی ہے۔ تو یہ صورتحال کراچی میں تو ہوا کرتی تھی، یہاں تھم چکی ہے، لیکن اب یہ اندرون سندھ کے اضلاع میں جو ہے وہ بھتہ خوری کا سلسلہ شروع ہوا ہے، لیکن حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی، اس معاملے کو بالکل لائٹ لے رہی ہے۔ کل گزشتہ روز جو ہے وہ دادو کے ایک نوجوان نیاز کو قتل کیا گیا ہے جوہی پولیس کی جانب سے، اور اس سے جو ہے وہ ڈاکو بنا کر۔ لیکن آپ سے ناظرین بتانا چاہتا ہوں کہ کافی دن اس سے پہلے زندہ پکڑا گیا تھا، اور زندہ پکڑنے کے بعد اسے جو ہے وہ پولیس کے مقابلے میں بھتہ نہ دینے اور رشوت نہ دینے پر جو ہے وہ اسے فل فرائی کر دیا گیا ہے۔ اور یہ بڑا واقعہ ہے ماورائے عدالتی قتل۔ اگر کوئی شخص اس میں انوالو ہے تو یقیناً اسے عدالتوں میں پہنچایا جائے اور عدالت فیصلے کرتی، لیکن عدالتوں سے اوپر پولیس دادو نے جو ہے وہ فیصلہ کر کے اس نوجوان نیاز کو لاکھیر کو قتل کر دیا ہے، اور اس کے ورثاء نے شدید احتجاج کیا ہے کہ اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اور سوشل میڈیا پر وہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں نیاز لاکھیر کو جو ہے وہ پولیس زندہ پکڑ کے لے کے جا رہی ہے نہر سے، اور نہر سے لے کے جانے کے بعد اسے جو ہے وہ پولیس کے مقابلے میں مارا گیا ہے، اور اس کی تحقیقات جو ہے وہ وزیر داخلہ سندھ سے کروائی جائے۔ ان سے جو ہے وہ ان کے لواحقین کا مطالبہ ہے کہ اس کی تحقیقات کرے۔ بلوچستان اور سندھ کے جو شہری ہیں وہ گیس کنیکشن سے محروم ہیں۔ بجلی کے 3500 میگا واٹ فیصل آباد کو تھرکول سے دیے جاتے ہیں، لیکن سندھ میں بجلی نہیں ہوتی، 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے۔ کراچی میں بجلی نایاب ہو چکی ہے۔ اب جو ہے وہ بڑے بڑے ٹیکسز لگائے جاتے ہیں، بڑے بڑے ٹیکسز جو ہے وہ بلوں پر بھاری بھرکم دیے جاتے ہیں یا لیے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی 18 گھنٹوں سے اوپر جو ہے وہ لائٹ یہاں پر نہیں ہوتی ہے، نایاب ہوتی ہے لائٹ یہاں پر سندھ بھر میں۔ لیکن مجال ہے کہ حکمران اس کے خلاف کوئی احتجاج کرے، مجال ہے کہ حکمران کوئی زبان سے الفاظ نکالے، مجال ہے کہ کوئی حکمران اس پر گفت و شنید کرے، جو ہے وہ اس وفاق کے سامنے کوئی احتجاج کرے۔ لیکن بجٹ کے لیے احتجاج کرتے ہیں، پیسوں کے لیے احتجاج کرتے ہیں، اگر ان کو پیسے نہیں ملتے ہیں تو پھر احتجاج کرتے ہیں، اگر انہیں رقوم ادا نہیں ہوتی ہے تو پھر احتجاج ضرور کرتے ہیں۔ لیکن سندھ کے جینوین مسائل پر جو ہے وہ حکمرانوں کو زبان ہی نہیں ہے منہ میں کہ وہ بات کریں، ایسی زبان ہی نہیں رکھتے ہیں کہ وہ عوام کے لیے لڑیں، عوام کے حقوق کے لیے بات کریں، عوام کے لیے جو احتجاج کریں۔ 5 رکنی کمیٹی جو وزیر آپاشی نے بنائی ہے جام خان شورو نے، یقیناً اسی کمیٹیز کی نظر ہو جائے گی جس طرح دوسرے جو ہے وہ کمیٹیز واقعات پر بنائی جاتی ہیں۔ خود
بے بس وزیر ہے تو اس کی کمیٹی کی کیا کتنی وقت ہوگی، کیا اہمیت ہوگی، یہ تو ناظرین آپ کو بخوبی اندازہ ہونا چاہیے، آپ کو بخوبی اس کا علم ہونا چاہیے کہ اس معاملے میں وہ صرف فارملٹیز پوری کر چکے ہیں، یا فارملٹیز پوری کرنے کے لیے کمیٹیز بنائی جاتی ہیں، لیکن ادروائز اس کمیٹیز کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا ہے، کوئی جو ہے وہ پراپر طریقے سے کام نہیں کرتی، اور اسی طرح جو یہ کمیٹی بنی ہے تو یہ کمیٹی بھی بھاڑ میں چلی جائے گی، اور کمیٹی بھی جو ہے وہ رفو چکر ہو جائے گی، اور اس معاملے کا پتہ نہیں چلے گا کہ دروازہ کیسے گرا اور باقی دروازے جو ہے وہ بچانے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں گے۔ ایسے ہی کمیٹیز بنتی ہیں اور ایسے ہی کمیٹیز جو ہے وہ فالتو میں چلی جاتی ہیں، اور عوام کو بدو بنانے کے لیے یہ صرف حکمران ایسے بھاشن دیتے ہیں، ایسے بھاشن چھوڑتے ہیں، ایسے پیپرز جو ہے وہ جاری کرتے ہیں، عملاً کچھ نہیں ہوتا۔